بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد محترم ناظرین آج کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کی خدمت میں ایک نئے درس کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں آج ہمارا ٹاپک ہے باب المناسخہ فرائض میں ایک باب یہ بھی بڑا کمپلیکیٹڈ باب مانا جاتا ہے جسے کہا جاتا ہے باب المناسخہ مناسخہ کا مطلب یہ ہوتا ہے فرائض میں کہ ایک شخص کے انتقال کے بعد اس کا طریقہ تقسیم نہیں کیا گیا تھا اور اس کا طریقہ تقسیم ہونے سے پہلے ہی اس کے کسی وارث کا جس کو اس کے طریقے میں سے حصہ ملنا تھا اس کا انتقال ہو گیا ابھی بھی طریقہ تقسیم نہیں ہوا تیسرے کا بھی انتقال ہو گیا اس کے بعد چوتھے کا بھی انتقال ہو گیا اس طرح سے اگر ایک سے زیادہ لوگ انتقال کر گئے ہیں اور طریقہ ابھی پہلے کا ہی تقسیم نہیں ہوا ہے اور جو انتقال کر گئے ہیں بعد میں یہ لوگ پہلے والے میت کے مرنے والے کے وارث بنتے ہیں تو ایسی شکل کو فرائض والوں کی اصطلاح میں مناسخہ کہا جاتا ہے اسی کو باب المناسخہ کہتے ہیں اور اس کو حل کرنے کے لیے جو پچھلے زمانے میں طریقہ تھا وہ بڑا ہی کمپلیکیٹڈ ہے بہت مشکل بنا کر کے اس کو پیش کیا گیا جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ کو سمجھنے میں بڑی دقتیں آتی تھیں بڑی پریشانیاں آتی تھیں ہم نے کوشش کی ہے کہ اس پرانے طریقے کو چھوڑ کر کے ایسا طریقہ لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے جس طریقے پر چل کر کے اسٹوڈنٹ کو آسانی ہو سکتی ہے دیکھیے ہم کس طریقے سے اسے تقسیم کرتے ہیں مناسخہ کا یہ طریقہ اس کے لیے ہم پہلی مثال لیتے ہیں مان لیجئے ایک شخص زید اس کا انتقال ہوا زید کا جب انتقال ہوا ہے تو اس کی ایک بیوی ہے تین بیٹے ہیں اور دو بیٹیاں ہیں زید کی بیوی ہے بیٹے ہیں بیٹیاں ہیں اور تھوڑی دیر کے لیے ہم مان لیتے ہیں کہ اس کی ماں بھی ہے زید کا انتقال ہوا ہے زید کی بیوی ہے تین بیٹے ہیں دو بیٹیاں ہیں اس کی ماں بھی ابھی زندہ ہے اتنے لوگ تھے اس کا طریقہ ابھی زید کا تقسیم نہیں ہوا ہے اور تقسیم ہونے سے پہلے ماں کی عمر زیادہ تھی ماں کا انتقال ہو گیا ماں کا انتقال ہو گیا ابھی ماں کا بھی طریقہ اب تقسیم کرنا ہے زید کا طریقہ بھی تقسیم کرنا ہے زید کے طریقے میں سے ماں کو جو حصہ ملنا ہے اس حصے کو تقسیم کرنا ہے ماں کے جو رشتہ دار ہوں گے اس وقت جن کو حصہ ملنا ہے اس کے لحاظ سے یہ بات آئے گی اس کے بعد بیوی کا بھی انتقال ہو گیا جن کا انتقال ہو جاتا ہے اس کے سامنے ہم تا لکھ دیتے ہیں اس کا مطلب کہ ان کی وفات ہو گئی زید کا یہ طریقہ تقسیم کرنا ہے اب ان کے کچھ الگ رشتہ دار ہو سکتے ہیں بیوی کے کچھ الگ بھی رشتہ دار ہو سکتے ہیں ان کے علاوہ اس کو سامنے رکھ کر کے ہمیں تقسیم کرنا ہے دیکھیے کیسے تقسیم کرتے ہیں سب سے پہلے زید کا طریقہ ہمیں ان کے درمیان تقسیم کرنا ہے زید کی بیوی ہے ماں ہے تین بیٹے تو تینوں بیٹوں کو ہم الگ الگ لکھیں گے ایک بیٹا ہوا دوسرا بیٹا ہوا تیسرا بیٹا ہوا بیٹیوں کو بھی الگ الگ لکھیں گے بیٹی اس میں تقسیم کرنے میں تھوڑی آسانی ہوتی ہے بیوی ہے ماں ہے تین بیٹے ہیں دو بیٹیاں ہیں بیوی کا حصہ چونکہ بیٹا بیٹی ہے اس لیے اس کو 1/8 ملے گا ماں کا حصہ 1/6 ہوگا بقیہ یہ جتنے ہیں یہ سب کی سب اسباب بنتے ہیں ان کو باقی ملے گا
8 और 6 होने की वजह से, चूँकि 1/8 है और 1/6 है, यहाँ तरीका बनेगा 2/4। बीवी का हिस्सा निकालेंगे, इसमें बीवी का शेयर तो 3 आएगा, माँ का शेयर निकालेंगे तो 4 आएगा, 4 और 3 = 7, 24 में से 7 निकाल देंगे तो बाकी सब बेटा और बेटी का, ये 17 होगा। अब इसके बाद तकसीम करना है हमें, जो भी ज़ैद का तरीका है वो इनके दरमियान तकसीम करना है। ज़ैद का तरीका थोड़ी देर के लिए मान लीजिए 24 लाख है। अब 24 लाख में से बीवी का हिस्सा निकालेंगे तो बीवी का हिस्सा 3 लाख होगा। माँ का हिस्सा 4 लाख होगा। 3 लाख 4 लाख, ये 7 लाख हो गया। बकिया 17 लाख जो बाकी बचा हुआ है, ये 17 लाख बेटे और बेटों में तकसीम होगा। कैसे तकसीम करेंगे ये 17 लाख हर एक के हिस्से में, कैसे आएगा? अब ये बेटों को डबल मान लेंगे, बेटी को सिंगल, तो 2 बेटियाँ, 3 बेटे 6 हो गए, ये 2 मिला करके 8। 17 लाख को हमें 8 जगह तकसीम करना है। यहाँ 17 लिख देते हैं, फिर इसको 8 से तकसीम करते हैं। कैलकुलेटर हो तो आप तकसीम कर लीजिए, 8 × 2 = 16, 1, फिर 8 × 2 = 16, 8 × 5 = 40, 212,050 एक बेटी का हिस्सा होगा, 212,050। हमने बेटियों को अलग अलग लिखा था इसीलिए, अब देखिए उसके सामने लिखेंगे 212,500, दूसरा भी 212,500, बेटियों का ये हिस्सा हो गया। बेटे का हिस्सा जस्ट इसके डबल होगा, तो 12 × 2 = 24, 25,000 ये हो जाएगा, 4 लाख ये हो जाएगा, तो एक बेटे का हिस्सा होगा 4,25,000, दूसरे बेटे का हिस्सा होगा 4,25,000, तीसरे बेटे का हिस्सा होगा 4,25,000। जोड़ लेते हैं सबको, देखते हैं 24 लाख आता है कि नहीं। ये 3 लाख है, ये 4 लाख है, 7 लाख हो गया, ये 4 लाख है, 4 लाख है, 4 लाख है, 12 लाख हो गया, ये 12 और 7 = 19, 19 × 2 = 21, 2 = 23, और ये मिला करके पूरा 24, इस तरह से 24 पूरा हो जाएगा। ये हमारा जो है हिसाब हो गया। हमने 24 लाख ये तकसीम कर दिया है। असल हमको जो दिखाना है आपको इस एपिसोड में, वो इसके बाद अभी आ रहा है। इसके बाद हमने बेटी का हिस्सा दे दिया, बेटों का हिस्सा भी दे दिया। यहाँ हमने क्या लिखा है, माँ का इंतकाल हो गया। अब ये माँ जिसको 4 लाख मिला हुआ था, इसकी वफात हो गई है। अब ये 4 लाख जो इसके हिस्से का बनता था, अब तो वो है नहीं, तो जो माँ के वारिस बनेंगे उसको वो हिस्सा चला जाएगा। अब हम यहाँ माँ के वारिस कौन हैं उनको लिखते हैं आपके सामने, दूसरी जो है जगह पे। देखिए पहले जो लोग यहाँ हैं उनको देखेंगे कि उनसे माँ का रिश्ता क्या होता है। ये मरने वाले का बेटा है, ये उसकी माँ है, तो ये उसका बेटा हुआ। ये बेटे की बीवी है जिसे हम बहू कहते हैं, ये माँ की बहू है, और बहू का कोई हिस्सा माँ के हिस्से में नहीं होता है, माँ के तरके में नहीं होता है बीवी का हिस्सा, इसलिए इसको तो नहीं मिलेगा, ये तो वारिस नहीं बनती है। अब उसके बाद बेटा है, ये बेटा मरने वाले का बेटा है, इस माँ का ये पोता हो गया, इस माँ के क्या है, पोते हैं, और ये 2 बेटियाँ इस माँ की पोतियाँ हैं। ये यही देखना पड़ता है, माँ की पोतियाँ हैं और माँ के ये 2 जो है पोतियाँ हैं, 3 बेटे हैं। बीवी को इसमें हिस्सा नहीं मिल रहा है, माँ का और कोई रिश्तेदार नहीं है, बस यही हैं जिनको हिस्सा मिलना है। अब मैं आपको यहाँ लिखता हूँ,
اب یہ تین جو ہے پوتے اور دو پوتی ہیں اس کے ماں کے انتقال کے وقت میں اس کے جو طریقہ ہے چار لاکھ ہے اور اس کے تین پوتے اور تین پوتیاں ہیں یہاں ہم لکھیں گے پوتا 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 یہ تین ہو گئے اور دو پوتیاں اب اس کے لحاظ سے تین پوتا ڈبل ہو گیا چھ دو پوتیاں یہ آٹھ جیسے یہاں آٹھ لکھا تھا آٹھ بنا کر کے دو دو شیئر پوتوں کے ہو گئے اور ایک ایک شیئر جو ہے پوتیوں کے ہو گئے طریقہ ہمارے سامنے ہے یہ چار لاکھ یہ طریقہ ہم لکھ دیں گے چار لاکھ یہاں پہ یہی تقسیم کرنا ہے چار لاکھ ان کے درمیان جن کو پہلے سے بھی طریقہ ملا ہوا اور یہاں بھی مل رہا ہے اب چار لاکھ میں پوتے کا حصہ جب اس کو آٹھ جگہ کے لحاظ سے کریں گے تو طریقہ کی تقسیم میں آٹھ نیچے آئے گا اور طریقہ یہ اوپر چار لاکھ شیئر دو یہ ہوا آٹھ پانچ چالیس پچاس ہزار ایک لاکھ چار لاکھ میں سے ایک ایک لاکھ پوتے کا ہوا تینوں پوتوں کا ایک ایک لاکھ اور پوتیوں کا پچاس پچاس ہزار یہ الگ ہے اس کو وہاں نہ لے جائیے گا یہ ان کا حصہ ہو گیا اب یہاں بیٹے کی حیثیت سے یہی چار لاکھ پچیس ہزار پائے تھے وہاں پھر پوتے کی حیثیت سے اس ماں کے حصے میں جو ان کی دادی ہوتی تھی اس میں ان کو ایک ایک لاکھ مل گیا اب یہ دونوں کو آخر میں جوڑیں گے اب اس کے بعد بیوی کا انتقال ہو گیا دیکھیے اسی کو مناسخہ کہا جاتا ہے بیوی کا انتقال ہوا ہے بیوی یہاں ہے یہ اس کا یہ شیئر تین تھا تین لاکھ اس کو حصہ ملا ہوا تھا پہلے والے میت سے یہی تین لاکھ اس کا طریقہ ہے اس تین لاکھ کو ہمیں تقسیم کرنا ہے بیوی کا جب انتقال ہوا ہے تو آپ بتائیے کہ یہ جو لڑکے ہیں تین بیٹے اور دو بیٹیاں یہ اسی بیوی سے ہیں تو یہ اس کے بھی بیٹے اور بیٹیاں ہوتے ہیں یہی کیا ہوں گے اس کے بھی بیٹے اور بیٹیاں بنیں گے اور اس بیوی کی اگر دوسرے سے شادی ہو تو شوہر ہوتا ہے نہیں ہو عام طریقے سے ہندوستان میں نہیں ہوتا اس لیے ہم مان کے چلتے ہیں کہ اس کی شادی نہیں ہوئی تھی اور یہی بیٹے اور بیٹیاں اس کی بھی ہیں اس کے لحاظ سے ہم مان کر کے یہ چلتے ہیں البتہ اس بیوی کی اپنے ماں باپ ابھی زندہ ہیں بیوی کے ماں باپ زندہ ہیں جن کا اس میں کہیں کوئی ذکر نہیں ہے تو اب ہم لکھیں گے بیوی کی وفات کے وقت میں ماں باپ جو بیوی کے ماں باپ ہیں یہ ماں نہیں ہے یہ اور تین بیٹے یہ جو یہاں لکھا ہوا ہے ایک بیٹی دوسری بیٹی یہ بیٹے اور بیٹیاں وہی ہیں جو یہاں ہیں یہ ماں الگ تھی یہ مرنے والے زید کی ماں تھی اب یہ جو ماں ہے اس بیوی کی ماں ہے ماں کا حصہ ہوتا ہے ون سکس باپ کا بھی حصہ ہوگا ون سکس بقیہ ان سب کو باقی ملتا ہے دیکھیے مسئلہ ہوگا چھ سے دونوں کو ایک ایک چار باقی بچے گا چار ان کو جائے گا طریقہ ہمارے پاس ہے ان کا تین لاکھ طریقہ ہم یہاں لکھ دیں گے اب تقسیم کرنا ہے تین لاکھ سب سے پہلے ماں کو تین لاکھ میں سے ایک حصہ ہے اس کا چھ جگہ کر کے تو ماں کا پچاس ہزار بنے گا باپ کا بھی پچاس ہزار بنے گا اب یہ بیٹا بیٹی بیٹا ڈبل بیٹی سنگل اس لیے اچھی پورے ملا کر کے آٹھ ہو جائیں گے آٹھ جو ان کا حصہ بنتا ہے اس کے لحاظ سے ہم تقسیم کریں گے جب تو ابھی باقی بچا ہوا ہے ہمارے پاس تین لاکھ میں سے دو لاکھ دو لاکھ میں سے ہم کو کتنی جگہ کرنا ہے آٹھ جگہ کرنا ہے دو لاکھ میں جب آپ آٹھ جگہ کریں گے دو لاکھ میں تو پچیس ہزار ایک بیٹی کا حصہ بنے گا
دوسری بیٹی کا بھی 25,000 اور 50-50,000 تینوں بیٹوں کا حصہ بنے گا. یہ پورا حصہ ہوا دیکھیے 50-50-50-50 یہ 2.5 لاکھ ہو گیا, یہ 50 3 لاکھ ہو گیا, 3 لاکھ اس کا جو ہے طریقہ ہے. اب ہم دیکھتے ہیں یہ جو بیٹا ہے یہاں پر, یہی بیٹا یہاں پر بھی ہے, یہی پوتے کی شکل میں وہاں ہے. اب تینوں کو ہم جوڑ لیں گے. اب پورے کا حصہ کیسے کیسے ہوگا اس کو ہم جوڑ کر کے اب یہاں پر لکھ لیں گے ایک جگہ پہ, پورے جتنے بھی ہیں ان کو جو ہے جوڑ کر کے لکھ لیں گے. دیکھیے یہاں بیٹے کو 4,25,000 ملا ہوا ہے, ایک بیٹے کو 4,25,000 یہ ایک جگہ پہ ملا ہے, ایک جگہ پر 1 لاکھ ملا ہے, ایک جگہ پہ 50,000 ملا ہے. اس کو جوڑ لیں گے, 5 × 2 = 7, 5,75,000. یہ جو بیٹے ہیں ان کو کتنا حصہ مل رہا ہے یہاں پہ, 5,75,000 ایک بیٹے کو, تینوں بیٹوں کو بھی ایسے ہی ملے گا. اب ہم ان کا پورا حصہ یہاں پہ لکھ دیتے ہیں, یہاں جگہ نہیں ہے اس ورنہ یہیں پر پلس کر کے لکھ دیا جاتا ہے یہ پورا, اور ایک ہی جگہ پہ جوڑ کے لکھ دیا جاتا ہے. میں اس کو مٹا مٹا کر کے, اب پہلے جو لکھا ہوا تھا وہ آپ کے ذہن میں رہے گا, اب میں یہاں لکھ دیتا ہوں 5,75,000. یہ بھی 5,75,000. یہ بھی 5,75,000. اب بیٹی کے بارے میں آتے ہیں. یہاں بیٹی کو ملا تھا 2,12,500, یہاں ملا ہے 25,000. تو 25,000, 50,000, 75,000 ہو گیا, اور 75,000 ساتھ میں یہ 2,12,500 اور 75,000. 5, 5 × 2 = 7, 7 × 8 2,87,500 ایک بیٹی کا حصہ ہوا. 87,500 یہ بیٹیوں کا ہو گیا, جوڑ دیا ہم نے. بیوی کا انتقال ہو گیا ہے, اور بیوی کا انتقال ہو جانے کی وجہ سے اس کا حصہ اب تو تقسیم ہو گیا, یہ بھی تقسیم ہو گیا. اب یہ ہمارے پاس ہے, اور یہاں پر اس کے جو بیوی کے ماں باپ تھے 50,000 50,000 لے کر کے, ان کو 1 لاکھ گیا ہے. بقیہ اسے آپ جوڑ لیجئے پورا, اور پہلے میت کے واری کا جو طریقہ تھا وہ 24 لاکھ تھا, اسی کے لحاظ سے دیکھیے 24 لاکھ ہوتا ہے کہ نہیں. ہم جوڑ کے دیکھتے ہیں تھوڑا, یہ 0000 ہوا, 0000 دوسرا 0 ہوا, 5 × 5 = 10 ہوا, 1 × 7 = 8 = 7 15 15 × 5 = 20 5 × 25 = 30 ایک اور 0 ہوا, 8 × 3 = 11 11 + 8 = 19 19 + 7 رہے گا یہ 7 26 26 + 7 = 33 + 7 = 40 4 × 4 = 2 = 8 8 × 5 = 13 5 = 18 18 × 5 = 23 یہ 23 لاکھ پورے ہو گئے. اور 1 لاکھ یہاں جو بیوی کے ماں باپ تھے وہ اس میں داخل نہیں ہیں, تو ان کا 1 لاکھ ہوتا ہے. پورا 24 لاکھ اس طریقے سے ہو جائے گا. جو پہلے میت کا طریقہ تھا ہم نے 24 لاکھ پورا اس طریقے سے تقسیم کر دیا. اب آپ کے سامنے دیکھیے یہ ہے وقت پر طریقہ نہ تقسیم کرنے کی وجہ سے پریشانیاں. اگر طریقہ تقسیم نہیں ہوا ہے, کئی لوگ مر گئے اس کے بعد, تو کتنی پریشانیاں. 2 مرے تھے دیکھیے کتنی پریشانی کے ساتھ طریقہ تقسیم کیا گیا ہے. اگر 2 سے زیادہ مرتے تو اور بھی زیادہ پریشانی ہوتی طریقہ کو تقسیم کرنے میں.
لیکن یہاں ہم نے صرف دو ہی فرض کیا تھا، کبھی تین بھی مر جاتے ہیں، کبھی چار بھی مر جاتے ہیں۔ ہمارے یہاں تو ایسا بہت ہوتا ہے کہ طریقہ تقسیم ہی نہیں ہوتا ہے، لوگ ویسے ہی رہتے جاتے ہیں، بعد میں کہیں جا کر کے خیال آیا چلو اب طریقہ تقسیم کرتے ہیں، تو یہ شکل اس وقت بہت مشکل ہو جاتی ہے طریقے کی تقسیم کو لے کر کے۔ اس لیے طریقہ جتنی جلدی تقسیم کر دیں اتنا بہتر ہوتا ہے، مناسخہ والی شکل نہ آئے تو یہی بہتر ہے۔ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ایک سے زیادہ مرنے کا معاملہ، یعنی میت کا معاملہ نہ ہو۔ ایک مثال میں نے آپ کو دکھائی ہے صرف ابھی، اس ایک مثال میں ہی آپ کو اندازہ ہو گیا کہ کتنی پریشانی سے طریقہ تقسیم ہوتا ہے۔ کبھی یہ طریقہ آسانی سے تقسیم ہو سکتا ہے، وہ کیا شکل ہوتی ہے اس کی ایک مثال ہم آپ کو بہت جلدی میں دکھاتے ہیں۔ اس میں الگ الگ مسئلہ نہیں کرنا پڑتا ہے، دو میت ہونے کے باوجود بھی۔ ایک شخص کا انتقال ہو گیا، مان لیتے ہیں زید ہے وہ، اس کا انتقال ہوا ہے، اس کی بیوی ہے، اسی بیوی سے اس کی اولاد ہے، ایک بیٹا ہے، تین بیٹیاں ہیں، دو بیٹا لکھتے ہیں، تین بیٹیاں۔ زید کا انتقال ہوا ہے، اس کی ایک بیوی ہے اور دو بیٹے اور تین بیٹیاں ہیں، تو بیوی کا حصہ 1/8 ہوتا ہے ایسی شکل میں، اور یہ پورے جو ہے باقی پاتے ہیں۔ مسئلہ ہم 8 سے کرتے ہیں، ایک حصہ بیوی کا جائے گا، 7 حصہ جو بچا ہے اس میں یہ لوگ شریک ہوں گے، یعنی بیٹی کو ایک حصہ اس میں سے، بیٹے کو 2 حصہ، اس طرح سے دونوں بیٹوں کو 4 مان لیں گے، یہ 3 ملا کر کے پورے 7 ہو جاتے ہیں۔ اب ہم کہیں گے کہ بیٹے کو ڈبل اور بیٹی کو سنگل۔ دیکھیے بیوی کا ایک حصہ، دونوں جو بیٹے ہیں ان کو 2-2، بیٹیوں کو 1-1، یہ پورا 8 ہو گیا۔ دیکھیے حصہ 1, 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8۔ اب ہمیں تقسیم کرنا ہے طریقہ، لیکن طریقہ تقسیم سے پہلے ہی بیوی کا انتقال ہو گیا، یہ بیوی انتقال کر گئی ہے، ہاں تا لکھ دیا، مطلب کیا اس کا انتقال ہو گیا۔ یہ بیوی ان بچوں کی ماں ہے، بچوں کی ماں ہے، پہلے مرنے والے کی یہ بیوی تھی، لیکن ان بچوں کی کیا ہے، یہ ماں ہے، یہ بچوں کی ماں ہے، اس کا ماں کا انتقال ہو گیا، تو یہ بیٹا جیسے زید کا تھا ویسے اس بیوی کا بھی ہے، یہ بیٹی جیسے زید کی تھی ویسے اس کی بھی ہے، تو دونوں میں کوئی فرق نہیں آتا رشتے میں، تو یہاں دو مسئلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو طریقہ بھی ہے زید کا وہی طریقہ، جبکہ بیوی کے اور کوئی رشتہ دار ایسے نہیں ہیں، ماں باپ جیسے، ماں باپ اس کے زندہ نہیں ہیں، پہلے ہی مر چکے ہیں، تو ایسی شکل میں وہی ایک طریقہ جو زید کا ہے، جو تھوڑی دیر کے لیے آپ یہاں 8 لاکھ مان لیجئے، یہ 8 لاکھ یا 9 لاکھ جو بھی آپ کو ماننا ہے مان لیجئے، یہی طریقہ اب ہم تقسیم کر دیں گے ڈائریکٹ بیٹا اور بیٹی میں۔ یہ 8 لاکھ طریقہ ان کے اندر تقسیم ہو جائے گا، 8 لاکھ کو جب تقسیم کرنا ہے ہمیں، یہ 7 ہیں، ہم 7 ہی لاکھ مان لیتے ہیں تاکہ آسانی ہو جائے ابھی جلدی سے۔ یہ پورے جو ہے 7 حصے ہوتے ہیں ان کے، تو 7 لاکھ میں سے 2-2 لاکھ بیٹوں کا ہو گیا، 1-1 لاکھ بیٹیوں کا ہو گیا، پورا 7 لاکھ تقسیم ہو گیا۔ 2 مرتبہ مسئلہ حل کرنے کی ضرورت یہاں پیش نہیں آتی ہے، ایسی شکلیں بھی ہندوستان میں بہت ہوتی ہیں۔ اسی پر ہم آج کا یہ ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں اور آپ سے الوداع چاہتے ہیں، آپ سے رخصتی چاہتے ہیں اسی پر درس ختم کرتے ہوئے۔ اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ کچھ مسائل اور آپ کے سامنے لے کر کے آئیں گے، اور تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔